बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अगले 90 दिन के अंदर अफ़गानिस्तान के अंदर खाना जंगी शुरू होने वाली है, और ना सिर्फ खाना जंगी शुरू होने वाली है बल्कि 2025 का साल तालिबान की अफ़गानिस्तान में हुकूमत का आखिरी साल है। जो हकाइक मैं आपके सामने रखूंगा वो समझ जाएंगे और उससे आपको सारी रिफ्लेक्शन आ जाएगी कि इस वक्त सूरत हाल ग्राउंड के ऊपर क्या है। इसके साथ ही मैं आपको इस वक्त तालिबान की औकात बताऊंगा। औकात का मतलब यह है वर्थ, और इसका मतलब उर्दू में औकात है, तो मैं आपको इनकी औकात बताऊंगा। इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर जंगी सूरत हाल है, और तूरखम बॉर्डर को आज बंद हुए 2 दिन गुजर चुके हैं। इसके पीछे क्या सूरत हाल है ये भी बताऊंगा, जबकि ट्रंप भी मैदान में आ चुके हैं और उन्होंने अनाउंस कर दिया है और अपनी स्ट्रेटजी बनाने के लिए एक अफसर को तैनात कर दिया है कि किस तरह से तालिबान से हथियार वापस लेने हैं। इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर आलमी ताकतों की और रीजनल पावर्स की क्या खिचड़ी पक रही है, इस हवाले से भी आपको बताऊंगा। और आपको यह बताऊंगा कि तालिबान के अंदर किस तरह लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और एक दूसरे के मिलिट्री ट्रायल की डिमांड की जा रही है। और इस हवाले से एक लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आई है और तालिबान का एक डॉक्यूमेंट लीक हुआ है, उसमें क्या कहा गया है ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन मेरे ख्याल से कुछ भी बताने से पहले आपको मैं पहले अगर तालिबान की औकात के बारे में बता दूं तो ये सबसे बेहतर होगा। तालिबान की औकात यानी वर्थ क्या है? कहने को तो लोग ये कहते हैं कि $88 बिलियन का जो असला और जो कुछ लगा के गया अमेरिका वही उनकी वर्थ है, लेकिन उसमें से भी $7 बिलियन का असला, और वो उसमें से भी आधे से ज्यादा असला इधर उधर हो चुका है, तो ये तो उनकी फाइनेंशियल वर्थ है। लेकिन अगर आप इनकी इखलाकी वर्थ की बात करें तो उसका फुकदान जो मुआशी वर्थ है उससे कई गुना नीचे ज्यादा जाके इंतहाई पस्ती के आलम में है। और वो क्यों मैं आपको बता देता हूं। देखें, इस्लाम की बात करते हैं, ये शरीयत की बात करते हैं, और अभी मैं जब आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैं बताऊंगा जो आपस में इनके अभी लीक हुए हैं लड़ाई वाले, और उसके अंदर ये शरीयत का सहारा कैसे ले रहे हैं, तो आपको मजीद पोल खुल जाएगा। देखें, ये पाकिस्तान से हेल्प ले रहे हैं, अमेरिका के खिलाफ पाकिस्तान से हेल्प ले रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर पनाह ले रहे हैं, पाकिस्तान की एजेंसी से ये मदद ले रहे हैं, पाकिस्तान के ऊपर डुअल रोल का और डबल एजेंट का इल्जाम लग रहा है, पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर सुबकी हो रही है, वेस्टर्न पावर्स पाकिस्तान से नाराज हो रहे हैं, उसके बावजूद पाकिस्तान इनके साथ खड़ा होता है। और जिस वक्त पाकिस्तान इनके साथ खड़ा हुआ था उसी वक्त ये टीटीपी यानी पाकिस्तान के जो दहशतगर्द हैं उनके साथ ये मीर अली मुआहिदा करते हैं, और उसमें ये डिसाइड करते हैं कि हम किस तरह से पाकिस्तान में शरीयत नाफिज करने के लिए आपकी मदद करेंगे। और ये शरीयत सिर्फ और सिर्फ इनका ढकोसला है, सिर्फ और सिर्फ वहां पे जिहादियों को भर्ती करना, मासूम बच्चों की ब्रेन वॉशिंग करना और उनको भारत से और दीगर पाकिस्तान की मुखालिफ कुव्वतों से पैसा लेके उनको इस्तेमाल करना। उसके बाद ये अमेरिका से मुआहिदा करते हैं, और अमेरिका से ये मुआहिदा करते हैं कि आपके जितने भी इर्द गिर्द रीजनल पावर्स हैं वहां पर उनके लिए ये अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी सूरत इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन फिर इनकी वो मैं क्यों घटियापन मेरा कहने को दिल नहीं कर रहा, ना ही मेरी इनका छोटी मेंटेलिटी कहने को दिल कर रहा, आप वर्ड खुद ही चूज कर लीजिएगा। लेकिन आप ये देखें कि ये ना सिर्फ उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनको इन्होंने जमीन इस्तेमाल करने से तो क्या रोकना था, $43,000 नूर वली महसूद की फैमिली को हर माह दिए जा रहे हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह ये एक प्लांटेड तरीके के साथ मामलात को डील कर रहे हैं। और अभी मैं इस वक्त जो बॉर्डर के ऊपर सूरत हाल है और ये किस तरह वहां पे टैंक नस्ब करने जा रहे हैं जिसकी वजह से ये सारे का सारा फटा हुआ है, जब मैं ये आपको बताऊंगा तो और आपके सामने सारे का सारा खेल खुल जाएगा कि भारत वहां पे किस तरह से पाकिस्तान के खिलाफ इनको इस्तेमाल कर रहा है। सही कहा था जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है भारत का अजीत डोवल के, इनको पैसे दो और तमाशा देखो, इसके अलावा और ना कोई इखलाकियात ना कोई और इस तरह की चीज है। बहरहाल अमेरिका से इन्होंने मुआहिदा किया, जमीनें भी इस्तेमाल हो रही हैं, ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, ताजिकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, चाइना के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है।
کون سا ملک ایسا ہے جس کے خلاف افغانستان کی سرزمین اس وقت استعمال نہیں ہو رہی؟ اچھا یہاں پہ یہ چیز ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ ان کی قانونی حیثیت، اگر میں آپ کو ان کی قانونی اوقات بتاؤں تو قانونی اوقات ان کی یہ ہے کہ اس وقت افغانستان کے اندر 44% پشتون ہے. ان 44% پشتون میں سے بھی تقریباً 60 to 70% پشتون جو ہیں وہ ان طالبان کے ساتھ نہیں ہے. اس کے بعد جو بقایا بچ جاتے ہیں 15-20%، ان میں سے بھی اب طالبان 2 حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، اور اس وقت افغان طالبان کا مطلب صرف اور صرف قندھاری گروپ ہے. اس کی آپ کو گواہی ابھی میں آگے جو تفصیل دوں گا اس سے آپ کو مل جائے گی. تو اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جو 26% تاجک ہیں وہ مکمل طور پہ ان سے الگ ہیں، 16% جو ازبک ہیں وہ بالکل ان کے ساتھ الگ ہیں، جو 11% ہزارہ ہیں وہ بالکل ان کے ساتھ الگ ہیں، اور وہ الگ سے سٹرگل کر رہے ہیں اور ان سے آزادی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ نہ صرف وہاں پہ یہ حکمرانی کر رہے ہیں بلکہ مذہبی پابندیاں اور جینے کا حق بھی ان سے کھو رہے ہیں، اور میڈیا کی پابندی، فریڈم آف سپیچ، وومن رائٹس، آپ کسی کی بھی بات کریں یہ زمانہ قدیم سے بھی قدیم میں اٹھا کے لوگوں کو لے گئے ہیں اور ان کا جینے کا حق انہوں نے چھین لیا ہے. تو ان کے پاس اس وقت وہاں پہ حکومت کرنے کا کوئی بھی ایسا قانونی جواز نہیں ہے. اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بندوق کے زور پہ آپ کسی بھی علاقے پہ قبضہ کرنے کے بعد غیر معینہ مدت کے لیے اپنا امیر المومنین، وہ بھی ایک گروپ کا جس سے پورا گروپ متفق نہ ہو، اور اس کو آپ یہ حق دے دیں کہ وہ یہاں پہ افغانستان کے نصیب کے فیصلے کرتا رہے، تو میرے خیال سے یہ اس وقت 21ویں صدی ہے، یہ اب اس طرح نہیں چلنے والا. اب آگے بات کر لیں نوکریوں کی. نوکریاں اگر وہاں پہ ہوتی تو وہاں پہ ڈنکی نہ لگ رہی ہوتی. وہاں پہ جس طرح افغانستان میں کابل ایئرپورٹ پہ آپ نے تماشا دیکھا تھا کہ چلتے جہاز کے اوپر لوگ چڑھ رہے تھے، کوئی پروں میں گھس رہا تھا، کوئی کسی اور جگہ پہ گھس رہا تھا، وہاں پہ ڈیتھ بھی ہوئی تھی اس حوالے سے. تو یہ وہاں پہ نوکریوں کی صورتحال ہے، اور اس وقت اب مہاجرین بھاگنے کی تیاریوں میں ہے. تقریباً 30 لاکھ لوگ طالبان کی دور حکومت میں وہاں سے بھاگ چکے ہیں. یہ تو مہربانی پاکستان کی اور ایران کی کہ انہوں نے اتنے لوگ واپس ان کے ملک میں بھیج دیے ہیں. معیشت کی بات کریں تو ان کی معیشت صرف اور صرف امریکی امداد پہ کھڑی تھی. امریکہ سے انہوں نے لڑنا بھی ہے اور امریکہ سے انہوں نے امداد بھی لینی ہے. امریکہ کا انہوں نے اسلحہ بھی استعمال کرنا ہے، لیکن جہاد بھی انہوں نے امریکہ کے خلاف کرنا ہے. بھوک و افلاس کا اس وقت یہ عالم ہے کہ جیسے ہی سردیوں کا موسم شروع ہوتا ہے تو فوری طور پہ خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ 70 سے 80% لوگ اس وقت بھوک اور افلاس سے مرنے کے قریب ہیں. اور اگر آپ ان کی عورتوں کی ایجوکیشن اور تعلیم کی بات کریں تو وہ بھی کوئی حالات نہیں ہے، اور صحت کے نظام کی تو آپ بات ہی نہ کریں. چھوٹا سا بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ان کا مریض سیدھا پشاور آتا ہے، اور یہ پاکستان کی مہربانی ہے کہ اس نے اپنے بارڈرز ان مقاصد کے لیے ان کو یہ ریلیکسیشنز دی ہوئی ہیں. بندوق کے زور پہ جمہوریت نہیں چلنے والی، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. اور جو بھی قوم ہوتی ہے وہ بیسیکلی فوج قوم کی ملازم ہوتی ہے، قوم فوج کی ملازم نہیں ہوتی. تو یہاں پہ ایک مسلح جتھے نے اپنی طاقت کی بنا پہ پوری قوم کو غلام کیا ہوا ہے، اور یہ ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کہ ہائیبرڈ سسٹم، بلکہ ہائیبرڈ کے اندر بھی تھوڑے سے حالات ہوتے ہیں، کوئی تھوڑا بہت آگے پیچھے خیال رکھا جاتا ہے. یہ تو بالکل کہا جا رہا ہے کہ یہ آمریت ہے. اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ جو نفرت کی بات کرتے ہیں پاکستان سے، کیا اس وقت افغانستان کے حالات کا ذمہ دار پاکستان ہے؟ اگر یہ بات کوئی کرتا ہے تو یہ 100% جھوٹ اور پروپیگنڈے پہ مبنی ہے. کوئی بھی شخص اپنے حالات کا خود ذمہ دار ہوتا ہے. یہ ہر وقت آپس میں لڑنے کے لیے تیار، یہ ہر وقت بکنے کے لیے تیار، یہ ہر وقت ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے تیار. اور آپ ان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، یہ تاریخ ان کی اس طرح کے اقدامات سے بھری پڑی ہے. آپ کو میں نے بتایا تھا حبیب اللہ بچہ سکا جو کہ ایک ڈاکو تھا، اور اس کے بعد اس نے کس طرح حکمرانی کی، کس طرح وہ انگریزوں کے کنٹرول میں آیا اور شریعت کے نام پہ اس نے حکمرانی کی. آپ ظاہر شاہ کی دیکھ لیں تو وہاں پہ داؤد آ جاتا ہے، اور داؤد جو ہے اس کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دیتا ہے. دیکھیں وہاں پہ USSR آیا، رشیا آیا، پاکستان نے مجاہدین کی ایک پوری ایک لاٹ تیار کی.
ان کے اندر وہ صلاحیت نہیں تھی کہ یہ ان کا مقابلہ کر سکتے. یہ پاکستان کی پلاننگ تھی اور پاکستان نے تمام سیگمنٹ سے ان لوگوں کو اکٹھا کیا, وار لارڈز کو, چھوٹے چھوٹے جو کمیونٹی تھی ان کو اکٹھا کر کے اس قابل بنایا کہ یہ وہاں روس کے خلاف جہاد کر سکیں. بنا دیا تو اس کے بعد پھر یہ پاکستان کے خلاف ہو گئے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے طالبان کو بنایا, اسی طرح مدرسے کے بچے اور مولویوں کو اور چھوٹے چھوٹے علماء کو اکٹھا کر کے وہاں پہ یہ ایک سیگمنٹ بنایا, اور جب یہ حکومت میں آئے تو پھر یہ جو ہے پاکستان کے, لیکن اس وقت میں نے یہ دیکھا تھا کہ ملا عمر کا پھر بھی پاکستان کے ساتھ رویہ ان لوگوں کی نسبت بہت بہتر تھا, اور وہ ایٹ لیسٹ اس طرح دشمن سے پیسے لے کے, پاکستان کے دشمن سے پیسے لے کے اس کے خلاف سازشیں نہیں کرتا تھا, نہ ہی وہ پاکستان کے دشمنوں کو اپنے ملک کے اندر نوکریوں کے اوپر رکھتا تھا تاکہ بیرونی طاقتوں سے پیسے لے کے ان کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا سکے. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پھر امریکہ آتا ہے, ہم پھر ایک بل سے دوسری دفعہ ڈسنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں, اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے ان مغربی طاقتیں جو آج تک ہم سے اس بات پہ ناراض ہیں ان کو بھی ناراض کیا, اور اس کے بعد ابھی آج 2 سال نہیں ہوئے, 2021 سے آج 2025 آپ یہ دیکھ لیں, 3-4 سال کے اندر یہ پھر دوبارہ بکنے کے لیے تیار ہیں, اور پاکستان کے دشمنوں سے امداد اور پیسہ لے کے پاکستان کے خلاف یہ سازشیں کر رہے ہیں. تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب پاکستان کے خلاف سازشیں کریں گے, آپ پاکستان کی سرحدوں کے اوپر آپ ٹینک کھڑا کرنے کی کوشش کریں گے, تو کیا پاکستان خاموش رہے گا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت صورتحال کیا ہے. دیکھیں, ایک ٹرمینل وہاں پہ تورخم کے اوپر ایک ٹرمینل ہے, یعنی کہ جس طرح آپ پاسپورٹ آفس کے باہر جاتے ہیں تو ایک راستہ بنایا ہوتا ہے, اس کو آپ ٹرمینل ہی آپ کہہ لیں. اس کے ساتھ ایک ٹنل بھی بنا ہوا ہے, اور اس طرف چیک پوسٹ افغانستان کی, اس طرف چیک پوسٹ پاکستان کی. یہ چیز ڈیسائیڈ ہو چکی تھی آپس میں کہ جب بھی کوئی کنسٹرکشن کرے گا تو دونوں علاقوں کے جو اعلیٰ حکام ہوں گے وہ آپس میں کنسلٹ کریں گے, اور اس کے بعد اس کی اپروول کنسنسس کے ساتھ ہوگی. تو اب اس وقت یہ خود ہی چل پڑے ہیں اور کر بھی کیا رہے ہیں کہ وہاں پہ تورخم کے پرلی طرف وہاں پہ ٹینک تعینات کرنے کے لیے, آپ یہ دیکھیں, ٹینک تعینات کرنے کے لیے وہاں پہ یہ سارے کی ساری چیک پوسٹ بنانے جا رہے ہیں. اس وقت وہاں پہ سسٹم جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی الرٹ ہے. بہرحال کچھ کسٹم کے آفیسز بھی بند ہیں, ہر چیز بند ہے. لاشیں کو 5-6 کے قریب جو ہیں وہ انسانی ہمدردی کی بنیادوں پہ جانے دی گئی ہیں, اور یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے صوبہ ننگرہار اس طرف اور یہاں پہ KPK یہاں پہ یہ سارے کا سارا میچ پڑا ہوا ہے. اور اس وقت بہت زیادہ جھڑپیں پچھلے کئی دنوں سے رپورٹ ہو رہی ہیں, دونوں سائیڈوں سے شیلنگ بھی کی جا رہی ہے. پاکستان جو ہے وہ شالی دارہ کے مقام پہ جو ضلع خاص کنڈ ضلع کے مقام پہ ہے وہاں پہ شیلنگ کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ننگرہار صوبے کے اندر گوشتہ ڈسٹرکٹ کے مقام پہ کافی دنوں سے فائرنگ کی جا رہی ہے, اور اب یہ یہاں پہ راکٹ لانچرز بھی فائر کیے گئے ہیں, اور ٹینک کے لیے بیسیکلی یہ پوسٹ بنانا چاہتے ہیں تاکہ وہاں پہ پاکستان کی طرف منہ کر کے ٹینک کھڑا کیا جائے. اب پتہ نہیں یہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں پاکستان کو. تو اس وجہ سے وہاں پہ صورتحال جو ہے اس وقت بہت زیادہ ٹائٹ ہوئی ہے. وہاں سے ہر روز 600-700 کے قریب کہا تو یہ جاتا ہے کہ 6-7 ہزار کے قریب ٹرک بھی جاتے ہیں, 50-60 ہزار لوگ بھی وہاں سے جاتے ہیں. بہرحال یہ فگر کوئی اتنا ویریفائڈ نہیں ہے, لیکن اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے اعلان کر دیا, اور انہوں نے ڈاگ کو جو ہے DOUG, یہ DOG والا ڈاگ نہیں ہے, یہ DOUG والا ڈاگ ہے, یہ شخص ہیں, اور یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ مبینہ طور پہ انہوں نے صرف ڈاگ کا نام لیا ہے, لیکن یہ ایک سینیٹر ہیں, اور ان کے ذمہ لگا دیا ہے کہ آپ ایک حکمت عملی بنائیں تاکہ ہتھیار واپس لیے جا سکیں. اور 78 ایئر کرافٹ, 40,000 جو آرمڈ وہیکلز, اور 3 لاکھ جو ہیں وہ فائر آرمز, M4 رائفلز وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں ہیں. اب ان کا اسلحہ کشمیر میں بھی مل رہا ہے, ان کا اسلحہ مشرق وسطیٰ میں بھی مل رہا ہے, ان کا اسلحہ ایران میں بھی یوز کیا گیا ہے M4, اور ایران میں تو نیشنل گارڈ کے پاس M4 ویپنز نظر آئے ہیں. اور اس کے علاوہ ISIS-K نے بھی یہ خود افغانستان کے اندر استعمال کیا. تو یہ چیزیں اس وقت جو ہیں بڑی ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں جا رہی ہیں. دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت افغانستان کے اندر چائنا کو روکنے کے لیے انڈیا اپنی آخری حد تک جا چکا ہے.
चाबहार का फ़ायदा उठाने के लिए चीज़ें मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ट्रंप ने उसके ऊपर फुल स्टॉप लगा दिया है ताकि ईरान को रोका जा सके। बेशक हमारा हमसाया मुल्क, हमारा बरादर इस्लामी ईरान, लेकिन मसला यह है कि इसका फ़ायदा पाकिस्तान को होगा क्योंकि हमने अपना गवादर भी चलाना है। इस हवाले से देखा यह जा रहा है कि यूएस जो है वो अफगानिस्तान के अंदर ना सिर्फ ईरान को रोकने के लिए बल्कि ISIS-K को और तालिबान को और दीगर जो अनासिर है उनको लगाम देने के लिए, चाइना का इन्फ्लुएंस रोकने के लिए वहां पे अपने कदम जमाने की तैयारी कर रहा है। पाकिस्तान जो है वो सेंट्रल एशिया तक जाने और भारत की साजिशों को रोकने के लिए वहां पे बड़ी तेजी के साथ मुतहरिक हो रहा है। पाकिस्तान ना सिर्फ अंदर के दुश्मन बल्कि बाहर के दुश्मन का भी मुकाबला करने के लिए अपनी हिकमत अमली वाज़िया तौर पे बना चुका है। मैंने आपको आज से 2 महीने पहले बता दिया था कि प्यार से समझाने की कोशिश करेंगे, अगर इनको समझ नहीं आएगी तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। और मैं आपको बता दूं कि अगले 90 दिनों के अंदर आपको नजर आएगा वाज़िया तौर पे अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी की सूरत हाल होगी और उसके पीछे बहुत सी वजूहात हैं। मामलात जो हैं वो एक स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर बड़ी तेजी के साथ चल रहे हैं और इस वक्त अफगान तालिबान यानी कंधारी ग्रुप के हाथ में और उनके लिए कोई भी अच्छी खबर नहीं है। हाँ, ढकोसले जरूर हो रहे हैं। बल्कि के गवर्नर है मोहम्मद यूसुफ वफा, उन्होंने जनाब सुप्रीम कोर्ट को लेटर लिखा है कि आप अब्बास सतंगज़ई का मिलिट्री ट्रायल करें, और मिलिट्री ट्रायल इसलिए करें कि इस्लामी कवानीन के तहत जो आपके अमीरुल मोमिनीन है उनकी फर्मा बरदारी ज़रूरी है और ये ऑब्लिगेटरी है और इसकी खिलाफ वर्जी की गई है, इसलिए आप इनको सज़ा दें और इनका मिलिट्री ट्रायल करें। अब आप ये देखें कि यार आपसे इख्तलाफ करना कोई इस्लामी शरीयत के खिलाफ तो नहीं है। यहाँ पे हज़रत उमर से दूसरी चादर का सवाल हो जाता है, कोई पूछने वाला नहीं है। यहाँ पे आप सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि बच्चियों की तालीम से महरूम करना गलत बात है, तो ये आप इस्लामी बल्कि आप खुद इस्लामी तालीमात के खिलाफ हरकतें कर रहे हैं और आपने अपने मुल्क की आधी आबादी को तालीम से महरूम कर दिया है। तालीम हासिल करो, ख्वाह तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े, और इल्म के हसूल के लिए इंसान को स्ट्रगल करनी चाहिए, ना कि उसको आप अपनी कबायली रवायात के गिलाफ में आप उसको कवर दे दें इस्लामी शरीयत का। तो ये इंतहाई गलत है। और इस वक्त बात यह है कि मुल्ला यकूब, उसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी, वहाँ पे मुल्ला अब्दुल हक वासिक जो कि इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह हैं अफगानिस्तान के अंदर, वो सब इसके अंदर इन्वॉल्व हैं अब्बास सतंगज़ई को मुल्क से निकालने में। किस किस के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, और इस वक्त जो मामलात हैं वो अपने बॉइलिंग पॉइंट की तरफ बड़ी तेज़ी के साथ गामज़न है। इस हवाले से हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, कमेंट्स नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।